وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوا الله, الله, الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہیں آخری رسول ہیں اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید کے اندر فرمایا وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے آپ کو ساری دنیا کے لیے رحمت بنا کر کے بھیجا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت عالمگیر رسالت ہے اسی طرح سے اللہ تبارک و تعالی سورہ نساء کے اندر فرماتا ہے وہ ارس اللہ کالا سے رسولہ وکفا ہم نے آپ کو لوگوں کے لیے رسول بنا کر کے بھیجا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کو جاننا ان کی اہمیت کو سمجھنا مقام رسالت کیا ہے یہ سب ایسی چیزیں ہیں کہ ایک مسلمان کو ان سب چیزوں کے بارے میں جاننا بہت ضروری ہے مقام رسالت کیا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام کیا ہے اور اللہ تبارک و تعالی نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری رسول بنا کر کے بھیجا ہے ان سب تمام چیزوں سے واقف ہونا اور ان چیزوں کی جانب شرعی اصولوں کو شرعی دلائل کو سامنے رکھتے ہوئے جاننا ایک مسلمان کے لیے عدد ضروری ہے مقام رسالت کی اہمیت کتنی زیادہ ہے جس کی تائید اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث سے ہوتی ہے ولدی نفسی بیدی لا يسمع بی احد من هذه بہد یہودیوں ولا نسورانی ثُمَّ يَمُوتُ ولم یوم بِالَّذِي أُرْسِلْتُ بِهِ إِلَّا كَانَ کا أَصْحَابِ النَّارِ رواه مسلم في كتاب الإيمان مسلم شریف کی حدیث ہے راوی حدیث حضرت ابو حریا رضی اللہ تعالی عنہ ہے وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَالَّذِي نفسی بدی قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جان ہے اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لا يسمع بی احد من هذه الامہ یہودیوں ولا نصرانی اس امت کا کوئی بھی فرد چاہے وہ یہودی ہو چاہے وہ نصرانی ہو چاہے وہ عیسیٰ علیہ السلام کے ماننے والے ہوں چاہے وہ موسیٰ علیہ السلام کے ماننے والے ہوں اس امت کا کوئی بھی فرد چاہے یہودی ہو چاہے نصرانی ہو اس حال میں ان کی وفات ہو جاتی ہے کہ میری رسالت آ جانے کے بعد میری رسالت کے دائرے میں وہ نہیں آیا میری رسالت کو تسلیم نہیں کیا اور یہودی ہو کر کے یہودی ہی رہ کر کے موت ہو گئی عیسائی عیسائی مذہب میں رہتے ہوئے ان کی موت ہو گئی تو اللہ کا نام النار تو ایسا شخص جہنمی ہے غور کرنے کی بات ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے رسول بنائے جانے کے بعد اگر کوئی شخص عیسیٰ علیہ السلام کی رسالت کو تسلیم کر رہا ہے موسیٰ علیہ السلام کی رسالت کو تسلیم کر رہا ہے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں وہ کامیاب نہیں ہے یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کی موجودگی میں دوسرے نبی کو کوئی رسول مانے دوسرے کو کوئی پیشوہ مانے جس جو نبی ہو جسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی بنا کر کے بھیجا ہے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کے مقابلے میں دوسرے انبیاء کی جب رسالت معتبر نہیں ہے تو کس قدر اہم معاملہ ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا اسی طرح سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور حدیث سے اس بات کی وضاحت ہوتی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ساری دنیا کے لیے رسول بنا کر کے بھیجے ہیں نبی بنا کر کے بھیجے گئے ہیں اس کی تائید اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیث سے ہوتی ہے وہتی تو جوا مھول کلیم ونوسر تو بالرب وہ ہلت لیل غنائم وجعلت لیل ارض طہورا ومسجدا وبویس تو ال الخلق کافا وختم بی النبیون رواہ مسلم فی کتاب الصلاۃ المساجد مسلم شریف کی حدیث ہے راوی حدیث حضرت ابو حریر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ فضلت الانبیاء فضیلابیا کے دیگر انبیاء پر چھے چیزوں کی بنیاد پر مجھے فضیلت دی گئی ہے پہلی چیز اوتی تو جوامع الکلیم مجھے جوامع الکلیم سے نوازا گیا بات مختصر الفاظ مختصر مگر بات جامع اوتی تو جوام الکلیم تھوڑے الفاظ میں بہت ساری باتوں کو کہہ دینا ون تو بر روبے روب کے ذریعے سے میری مدد کی گئی دشمن ایک مہینے کی مسافت کی دوری پر ہے لیکن اللہ تبارک و تعالی میرا ڈر اور میرا خوف دشمن کے دل میں ڈال دیتا ہے وہلی غنائم مال غنیمت کو میرے لیے حلال کیا گیا وہ جولطلی الرد و جو تہورم و مسجدہ پوری زمین کو میرے لیے پاکی حاصل کرنے کا ذریعہ بنا دیا گیا اور مسجد بنا دی گئی کہ آدمی ایک مسلمان جہاں چاہے نماز پڑھ سکتا ہے آگے فرماتے ہیں کہ وہ ارسل تو الخل کافا مجھے تمام لوگوں کے لیے رسول بنا کر کے بھیجا گیا اور چھٹی چیز وہ بِي ابی میرے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا میں ہی آخری نبی ہوں تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت عالمگیر رسالت ہے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رسالت کا پورا پورا حق ادا کیا من و رب کے حکم سے ساری باتوں کو امت تک پہنچا دیا اللہ تبارک و تعالی سور مائدہ میں فرماتا ہے یا ایوہ الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک و این لم تفعل فما بلغت رسالتا اے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بلغ ما انزل الیک من ربک رب کی جانب سے جو کچھ آپ پر نازل کیا گیا ہے آپ ان کو پہنچا دیجئے آپ ان کی تبلیغ کر دیجئے بَلَّغْتَ رِسَالَتَ اور اگر آپ نے ایسا نہیں کیا تو آپ نے رسالت کا حق ادا نہیں کیا اگر آپ نے ایسا نہیں کیا تو آپ نے رسالت کا حق ادا نہیں کیا اسی آیت کے تعلق سے حضرت عائشہ رسی اللہ تعالیٰ انہا سے ایک حدیث روایت ہے

وہ فرماتی ہیں کہ منحد کا صلی اللہ علیہ جو شخص آپ کے سامنے یہ کہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے وہی کا کچھ حصہ چھپا لیا ہے پورا حصہ بیان نہیں کیا ہے فلا تصدقو ان کی بات کو نہ ماننا ان کی باتوں کی تصدیق نہ کرنا کیوں اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے اے رسول رب کی جانب سے جو کچھ بھی آپ پر نازل ہوا ہے آپ اسے پہنچا دیں آپ اس کو واضح کر دیں اسی طرح سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے رسالت کا پورا پورا حق ادا کیا امت کو ایک شاہراہ پر چھوڑا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جس کے اندر کوئی اندھیرا نہیں ہے جس کی تائید اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث سے ہوتی ہے وہ انل ارباد ابن اللَّهُ رضی اللہ تعالی عنہ قَالَ وعظنا رسول الله صلى الله عليه وسلم موعظة ذرفت منها الأيون ووجلت منها القلوب فقلنا يا رسول الله إن هذه لموعظة مودة فماذا تعهد إلينا قال قد تركتكم على البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها بعدي إلا هالك إنه من يعيش فسيرى اختلافا كثيرا فعليكم بما عرفتم من سنتي و

نصیحت فرمائی ہم سب کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب نصیحت فرمائی تو معاملہ کیا ہوا کہ عیون آنکھیں اشکبار ہو گئی ہم رونے لگے ووجلت القلوب اور دل پسیج گیا دل نرم ہو گیا فقلنا یا رسول اللہ ہم نے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ تو آپ کا الوداعی خطبہ لگتا ہے یہ تو آپ کی جانب سے الوداعی نصیحت لگتی ہے اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ ہمیں وسیعت کر, کر جائیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تب فرماتے ہیں لہا لَيْلُهَا نہاری کہ لوگو میں تمہیں روشن شاہراہ پر چھوڑ کر کے جا رہا ہوں جن کی رات بھی دن کی طرح روشن ہے لوگ عَلَى الحا لَيْلُهَا نہاری میں روشن شہرہ پر چھوڑ کر کے جا رہا ہوں جن کی راتیں بھی دن کی طرح روشن ہے اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ لاضی باد اللہ علک روشن شہرہ پر چھوڑ کر کے جا رہا ہوں اس کے اندر کوئی اندھیرا نہیں ہے مکمل دین بتا کر کے جا رہا ہوں لا یزیغ انہا بادی اللہ حالک اس کے بعد جو کوئی بھی ٹیڑھے پن کا شکار ہو جائے گا جو کوئی بھی ہدایت کو کہیں اور تلاشے گا اللہ حالک وہ ہلاک ہو جائے گا وہ برباد ہو جائے گا وہ شریعت سے دور ہو جائے گا وہ شریعت متحرہ سے بالکل دور ہو جائے گا اللہ حالک ان کی آخرت تباہ و برباد ہو جائے گی اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں اِنَّهُ مَنْ يَعِشْ بَعْدِ فَسَيَارَ اِخْتِلَافًا كَثِيرًا میرے بعد تم میں سے جو زندہ رہے گا بہت سارے اختلافات کو دیکھے گا بہت سارے انتشار رونما ہوں گے جو لوگ دیکھیں گے ایسے موقع پر کیا کرنا ہے ایسے موقع پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں فَعَلَيْكُمْ بِمَا عَرَفْتُمْ مِنْ سُنَّتِ وَسُنَّتِ الْخُلَفَاءِ الرَّاشِدِينَ الْمَهْدِيِّينَ کہ میری سنت کو لازم پکڑنا میری سنتوں کو تم لازم پکڑنا اور خلفاء راشدین کے سنتوں کو لازم پکڑنا جو ہدایت یافتہ ہیں وَعَلَيْكُمْ بِالت آگے فرما رہے ہیں کہ اطاعت کرنا امیر کی اطاعت کرنا سنتوں کو لازم پکڑنا راشدین کی سنتوں کو لازم پکڑنا اور دانتوں تلے دبا لینا اور امیر کی اطاعت کرنا اگرچہ کہ ایک معمولی آدمی کیوں نہ ہو اس کے بعد سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں فَإنَّمَ الْمُؤْمِنُ جَمَلِ الْأَنِفْ مؤمن نکیل والے اونٹ کی طرح ہوتا ہے ما قید انقاد کے نکیل پکڑنے والا جہاں اونٹ کو بیٹھاتا ہے اونٹ وہیں بیٹھتا ہے جہاں اونٹ کو کھڑا کرتا ہے اونٹ وہیں کھڑا ہوتا ہے اسی طرح سے مومن آزاد نہیں ہوتا ہے شریعت کے پابند ہوتا ہے شریعت کہتی ہے یہاں بیٹھو تو وہاں بیٹھتا ہے شریعت کہتی ہے یہ عمل کرو تو مومن وہ عمل کرتا ہے یعنی مومن آزاد نہیں ہوتا ہے مومن اپنے آپ کو قرآن و حدیث کے کی حوالے کیے ہوئے ہوتا ہے اور شریعت کے مطابق اپنی زندگی کو گزارتا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت ایک عالمگیر رسالت ہے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے من و ان ساری باتوں کو پہنچا دیا جن کی تبلیغ کا حکم محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو رب کی جانب سے ملا تھا مقام رسالت کا ایک تقاضا یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو دین ہے اس پر مکمل طریقے سے ایمان لانا دین محمدی پر مکمل طریقے سے ایمان ہو ٹھوس ایمان ہو اللہ تبارک و تعالی النجم کے اندر فرماتا ہے <تصفح> وما ينتق عن الا <يوحا> <تصفح> کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی جانب سے کچھ نہیں بولتے ہیں وہی کی جاتی ہے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم بولتے ہیں جب تک جبریل رب کی جانب سے کوئی پیغام نہ لائے کوئی حکم نہ لائے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی خواہش سے کچھ بھی نہیں بولتے ہیں سورہ محمد میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے محمد وَهُوَ الْحَقُ <الرَّبِّهِم> کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جو کچھ نازل کیا گیا اس پر ایمان لاتے ہیں اور یہ رب کی جانب سے حق ہے

کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ذکر کو ہم نے آپ پر اتارا ہے یعنی قرآن کو ہم نے آپ پر اتارا ہے لِتُبَيِّنَ مَا نُزِّلَ <إِلَيْهِم> اور اس قرآن کے اندر جو چیزیں نازل کی گئی ہیں تاکہ آپ اس کو کھول کر کے واضح طور پر بیان کر دیں امت کو بتلا دیں مَا ضلع علیہم ولا اللہ تاکہ لوگ غور و فکر کریں تفکر سے کام لیں سوچ بچار سے کام لیں تو دین محمدی پر ایمان لانا مقام رسالت کا ایک اہم تقاضا ہے اسی طرح سے مقام رسالت کا تقاضا یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بے انتہا محبت ہو سب سے زیادہ محبت ہو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سب سے زیادہ محبت ہو اپنی جان سے بھی زیادہ محبت ہو مال سے بھی زیادہ محبت ہو اولاد سے بھی زیادہ محبت ہو دنیا کے تمام لوگوں سے زیادہ محبت نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ہو اور حقیقت میں ایمان کا مزہ اسی نے پایا جس نے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت زیادہ محبت کی اس کی تائید اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث سے ہوتی ہے وعن عصب نے قال, قَالَ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ثلاث من كن فيه وجد بهن حلاوه الايمان اي يكون الله ورسوله احب اليهم مما سواهما بخاری شریف کی حدیث ہے راوی حدیث حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ ہیں وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ثلاث من كن فيه وجد بهن حلاوه الايمان جس شخص کے اندر تین باتیں پائی گئیں جس شخص کے اندر تین چیزیں پائی گئیں ایمان تو اس نے ایمان کا مزہ پا لیا اس نے ایمان کا مزہ پا لیا ایمان کی مٹھاس کو اس نے پا لیا پہلی چیز اللہ سِوَاهُمَا آدمی اللہ اور اللہ کے رسول سے سب سے زیادہ محبت کرے تمام چیزوں سے زیادہ اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرے یہ ایسی چیز ہے کہ اگر آدمی اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کم کرے اور دنیا کی جو اور چیزیں کی محبت زیادہ ہو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت دل میں کم ہو حقیقت میں اس نے ایمان کا مزہ نہیں پایا ایمان کی مٹھاس سے وہ شخص محروم رہا اللَّهُ اللہ اَحَبَّ إِلَيْهِ مِمَّا سِوَهُمَا تمام چیزوں سے زیادہ اللہ سے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت دل میں ہو دوسری چیز وَأَن يُحِبَّ الْمَرْءُ لَا يُحِبُّهُ إِلَّا لِلَّهِ آدمی اگر کسی سے محبت کرے تو صرف اور صرف اللہ کی واسطے محبت کرے آدمی اگر کسی شخص سے محبت کرے تو اس لئے محبت کرتا ہے کہ فلان شخص اللہ سے محبت کر رہا ہے فلان شخص شریعت کے مطابق زندگی گزارنے والا ہے فلا شخص حقیقی معنوں میں قرآن اور حدیث کا متوالا ہے وَأَن يحب المرء لا يحبه إلا لله آدمی کسی سے دوستی کرے کسی سے محبت کرے تو ایمان کی بنیاد پر دوستی کرے ایمان کی بنیاد پر محبت کرے تیسری چیز یکا دا فلکفرے کما یک رہو دفاع فنار اللہ تبارک و تعالی نے دولت اسلام سے نوازا اللہ تبارک و تعالیٰ نے توحید کی روشنی سے دل کو منور کر دیا دائرہ توحید میں آ جانے کے بعد دائرہ اسلام میں آ جانے کے بعد وَأَنْ يَكْرَهَا أَنْ يَعُودَ فِي الْكُفْرِ بَادَ أَنْ أَنْقَذَهُ اللَّهُ مِنْ كَمَا يَكْرَا أَنْ يُخْذَفَ فِي النَّارِ دائرہ اسلام میں آ جانے کے بعد کفر کی جانب لوٹنا اسی طرح سے ناپسند کرے جس طرح سے آدمی آگ میں کودنا ناپسند کرے تین چیزیں جس کے اندر پائی گئیں وجہ بہن حلاوت وطل ایمان ایمان کا مزہ اس نے پا لیا ایمان کی مٹھاس کو اس نے محسوس کر لیا ایمان کا حقیقی معنوں میں مزہ اسی شخص نے لیا اللہ تبارک و تعالی سورہ توبہ کے اندر فرماتا ہے قل ان كان اباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها حب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمر والله لا يهدي القوم الفاسقين أي نبي صلى الله عليه وسلم آب كهديجي. الله تبارك وتعالى النبي صلى الله عليه وسلم سے مخاطب ہے کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کہہ دیجئے اگر تمہارے باپ اگر تمہارے بیٹے اگر تمہارے بھائی اگر تمہاری بیویاں اور تمہارے وہ مال جنہیں تم کما رہے ہو تمہاری وہ تجارت جن کی کساد بازاری سے تم ڈرتے ہو تمہارے وہ محلات جہاں پر تم خوش ہو اگر ان تمام چیزوں میں محبت زیادہ ہے ان تمام چیزوں سے محبت بہت زیادہ ہے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اس سے کم ہے احبا الیکم من اللہ ورسولی ان تمام چیزوں سے ایک طرف نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اللہ تبارک و وطالعہ کی محبت حب علیہ من اللہ و رسولی اللہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت سے زیادہ مال سے محبت ہو اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت سے زیادہ اولاد سے محبت ہو اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت سے زیادہ تجارت سے محبت ہو اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت سے زیادہ باپ سے محبت ہو بھائی سے محبت ہو تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے فطربسو فطربسو عذاب الہی کے آنے کا انتظار کرو فتحبسو یاتی اللہ عمری عذاب الہی آنے کا انتظار کرو واللہ لا یہدی القوم الفاسقین اللہ تبارک و تعالی فاسق قوم کو ہدایت نہیں دیتا ہے اللہ تبارک و تعالی فاسق قوم کو ہدایت نہیں دیتا ہے آیت بتلاتی ہے کہ آدمی اگر اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کم کرے اور مال سے محبت زیادہ کرے اولاد سے محبت زیادہ کرے ماں باپ سے محبت زیادہ کرے تجارت سے محبت زیادہ کرے محلہ سے, سے محبت زیادہ کرے بیویوں سے محبت زیادہ کرے تو آدمی فاسق ہو جاتا ہے فاجر ہو جاتا ہے گنہگار ہو جاتا ہے اسی چیز کی جانب قرآن اشارہ کر رہا ہے یہ آیت کہہ رہے ہے واللہ لا یہد القوم الفاسقین کہ اللہ فاسق لوگوں کو ہدایت نہیں دیتا ہے اللہ فاسق قوموں کو ہدایت نہیں دیتا ہے اللہ گناہگاروں کو ہدایت نہیں دیتا ہے لہٰذا یہ آیت یہ آیت مسلمانوں کو متنبع کرتی ہے کہ ہم اپنے آپ میں جانچیں اپنے آپ میں پرکھیں کہ کیا کہیں ایسا تو نہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ ہمارے دلوں میں دنیای محبت بسی ہوئی ہے مال کی محبت بسی ہوئی ہے اولاد کی محبت بسی ہوئی ہے گھر بار کی محبت بسی ہوئی ہے محلات کی محبت بسی ہوئی ہے اگر معاملہ ایسا ہے تو محاسبہ کرنا چاہیے سوچنا چاہیے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا ڈر اور خوف رکھ کر کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اپنے دل میں سب سے زیادہ بٹھانا چاہیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ایک مسلمان کے دل میں سب سے زیادہ ہو بسی بھی ہو یہ ایک مسلمان کا عملی تقاضا ہے محترم ناظرین اب وقت ہوا نشست کے اختتام کا اگلی نشست میں اسی موضوع کو لے کر ہم پھر حاضر ہوں گے انشاءاللہ تب تک کے لیے دیجیے اجازت السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ